डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर निगरानी गिरा फरोशों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन। असिस्टेंट कमिश्नर्स, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट और मार्केट कमेटियों के अफसरान फील्ड में मुतहरक। सहूलत बाजारों, डीसी काउंटर्स और फल और सब्जी मंडियों की सख्त मॉनिटरिंग जारी। डीसी अली एजाज का कहना था, आवाम को रिलीफ की फराहमी में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हमारा अव्वलीन मकसद शहरियों को मयारी अशिया की सस्ते दामों फराहमी यकीनी बनाना है। रमज़ान मुबारक में भी महंगाई माफिया का राज। मार्केट में सब्जियां और फल सरकारी निर्खों के बरअक्स महंगे दामों फरोख्त। प्याज की सरकारी कीमत 53 रुपए, फरोख्त 80 रुपए किलो। टमाटर 80, लहसुन 650, अदरक 430, नींबू चाइना 140 रुपए किलो फरोख्त। टिंडे और बंद गोभी 80, शलजम 50, बैंगन 150 रुपए किलो बेचे जा रहे। भिंडी 340, शिमला मिर्च 200, मटर 60, मूंगरे 140 रुपए किलो बिक रहे। फलों में सेब 560, पपीता 550, अमरूद 270, खरबूजा 450, अनार कंधारी 850 रुपए किलो में दस्तयाब। जीटी रोड पर खौफनाक ट्रैफिक हादसा। मोटरसाइकिल और मोटरसाइकिल रिक्शे के तसादुम में खातून जान बहक। एक शख्स जख्मी हो गया। जान बहक होने वाली खातून की शिनाख्त न हो सकी। मुनावा में डकैती मज़ाहमत पर खातून को गोली मारने का मामला। थाना मुनावा में शौहर सईद की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज। FIR मतन के मुताबिक 2 डाकू घर में दाखिल हुए और मुज़ाहमत पर फायरिंग की। डाकू खातून को जरगमाल बनाकर घर से बाहर लाए। फायरिंग से खातून जख्मी। तलाई जेवरात और नकदी लूट कर फरार। वज़ीर आला मरियम नवाज की प्रोविंशियल इंटेलिजेंस फ्यूजन असेसमेंट सेंटर आमद। मरियम नवाज को पेफटेक और अमन व अमान के दीगर उमूर पर ब्रीफिंग दी गई। पंजाब में पहली मरतबा एंटी ड्रोन यूनिट कायम करने की मंजूरी। वज़ीर आला मरियम नवाज का सूबे में फौरी तौर पर साइबर क्राइम सेल कायम करने का हुक्म। दाखिली और खारजी रास्तों पर जदीद तरीन स्पेशल डिजिटल स्कैनर्स नस्ब किए जाएंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना था कि दहशत गर्दों के खिलाफ रिएक्शन नहीं, अब पेश की कार्रवाई की जाएगी। पंजाब को महफूज तरीन सूबा बनाना चाहते हैं। अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाएंगे। पंजाब में महंगाई के जिन को बोतल में बंद कर दिया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में ब्रीफिंग। रेट लिस्ट नहीं तो खरीदारी नहीं। वज़ीर आला की आवाम से गिरां फरोशों का मुआशी बॉयकॉट करने की अपील। बोली, सूबे में अशिया खुरोनोश के निर्खों में तारीखी कमी देखने में आई है। इस साल रमज़ान मुबारक के 30 रोजे होने का इम्कान। महकमा मौसमियात की बड़ी पेशगोई। शव्वाल का चांद 19 मार्च को नजर आने का कोई इम्कान नहीं। चांद की पैदाइश 19 मार्च को सुबह 6:23 पर होगी। गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र महज 12 से 13 घंटे होगी, जिसे देखना नामुमकिन होगा। ईद उल फितर 21 मार्च बरोज हफ्ता होने का कवी इम्कान है। चांद की रोयत का हतमी फैसला मरकजी रोयत हिलाल कमेटी करेगी। हज ऑपरेशंस को मुकम्मल तौर पर डिजिटल बनाने का फैसला। वज़ारत मजहबी उमूर और वज़ारत IT के दरमियान हज डिजिटलाइजेशन के लिए MOU पर दस्तखत। वफाकी वज़रा सरदार मोहम्मद यूसुफ और शिज़ा फातिमा ख्वाजा की तक़रीब में खुसूसी शिरकत। आइंदा साल हज दरख्वास्त से वतन वापसी तक एंड-टू-एंड डिजिटल निज़ाम मुतारिफ करवाया जाएगा। आज़मीन हज के लिए सादा और आसान फहम ऑनलाइन हज पोर्टल कायम करने का फैसला। डिजिटल निज़ाम से गैर ज़रूरी ताख़ीर और इंसानी गलतियों का खात्मा होगा। पंजाब में सरमायाकारी के 2 इदारे आमने सामने। इख्तियारात की नई बहस शुरू। पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की मौजूदगी में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट एंड गेटवे ऑफ पंजाब विंग कायम। अमली तौर पर दोनों इदारों के इग़राज़ व मक़ासद मिलते जुलते हैं। PBIT के क़याम का मकसद सरमायाकारी को तरग़ीब और सहूलत फराहम करना था। ज़राए के मुताबिक ब्यूरोक्रेसी और कॉर्पोरेट मॉडल के दरमियान अमली हम आहंगी बड़ा चैलेंज बन गई।
قرۃ العین افضل ایڈوکیٹ کا ایک اور اعزاز. قرۃ العین افضل ایڈوکیٹ ہائی کورٹ بار کی انسانی حقوق اور مائنورٹیز رائٹس کمیٹی کی چیئرپرسن مقرر. سیکرٹری لاہور بار فاروق الیاس چیمہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. قرۃ العین افضل ایڈوکیٹ ہیومن رائٹس اور مائنورٹی رائٹس کے لیے اقدامات کریں گی. چیئرپرسن مقرر ہونے پر وکلاء تنظیموں کی قرۃ العین افضل کو مبارکباد. ریلوے اسٹیشن کے اطراف 9 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے سست روی کا شکار. وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے باوجود منصوبے پر عمل درآمد نہ ہو سکا. 3 کلومیٹر علاقے کی اپ گریڈیشن کے لیے 9 ارب روپے مختص کیے گئے تھے. پنجاب حکومت کی جانب سے 2 ارب 25 کروڑ روپے ہو چکے. فنڈز جاری ہوئے مگر کئی سائٹس پر کام شروع نہ ہو سکا. ریلوے اسٹیشن، دربار، بھاٹی گیٹ، آؤٹ فال روڈ اور اندرون شمالی لاہور منصوبے کا حصہ. ٹینڈرز جاری ہونے کے باوجود خاموشی چھا گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا بڑے نالوں کی بحالی اور تعمیر و مرمت کا فیصلہ. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس. سیوریج منصوبے کا جامع ایکشن پلان سالانہ ترقیاتی پروگرام کا حصہ بنانے کی ہدایت. پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز کو 3 ماہ کی ڈیڈ لائن. نئی ہاؤسنگ اسکیموں کے لیے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لازمی قرار دے دیا گیا. لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس. لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 2 کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر لاہور علی اعجاز، ایم ڈی واسا غفران احمد کی بریفنگ. میٹروپولیٹن کارپوریشن اور واسا کو مانسون سے پہلے کام مکمل کرنے کی ہدایت. وزیر بلدیات ذیشان رفیق اور وزیر اطلاعات عظمہ بخاری سمیت دیگر کی شرکت. عظمہ بخاری کا کہنا تھا ایل ڈی پی لاہور کے پسماندہ علاقوں کے لیے ریلیف کا باعث بنا ہے. رفتار کے ساتھ معیار اور شفافیت کا بھی خیال رکھا جائے. لاہور کو خوبصورتی اور ترقی کی مثالیں دی جا رہی ہیں. مریم نواز نے لاہور اور پنجاب کے باقی شہروں میں تفریق ختم کر دی. پنجاب کے دیگر شہروں میں لاہور کے سٹینڈرڈ کے منصوبے شروع ہو رہے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا تھا پنجاب حکومت کے کھربوں روپے کے منصوبوں پر کوئی مخالف بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا. پنجاب میرٹ، گڈ گورننس اور ترقی میں باقی صوبوں میں ٹاپ پوزیشن پر ہے. پنجاب میں سرکاری اسکولوں کو ٹھیکے پر دینے کا تیسرا مرحلہ شروع کرنے کا فیصلہ. پہلے 2 مراحل میں 10,000 اسکول نجی شعبے کے حوالے کیے جا چکے. 2,735 مزید اسکول ٹھیکے پر دینے کا فیصلہ. اب مزید ہزاروں اسکول پبلک اسکول ری آرگنائزیشن پروگرام میں شامل. محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق معیار تعلیم میں بہتری اور داخلوں میں اضافہ ہدف ہے. پنجاب حکومت نے متعدد ترقیاتی منصوبے شروع کیے. ان ترقیاتی منصوبوں کی صرف نمائش پر کروڑوں روپے خرچ کیے گئے. امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری کی میڈیا سے گفتگو بولے متعدد ترقیاتی منصوبوں کا آج کوئی پرسان حل نہیں. ترقیاتی منصوبوں کے آغاز کے وقت خوب نمائش کی جاتی ہے. لاہور ہائی کورٹ کا سولر نیٹ میٹرنگ کیس پر تحریری حکم جاری. تحریری حکم کے مطابق وزارت توانائی نے نیپرا ریگولیشنز 2015 کے تحت صارفین کو بلنگ جاری رکھنے کی ہدایت کر دی ہے. وزارت توانائی نے لیسکو سمیت تمام ڈسٹریبیوشن کمپنی کو پرانے نیپرا قوانین کے مطابق بلنگ کا حکم دے دیا. 9 فروری 2026 تک سولر نیٹ میٹرنگ کی منظوری لینے والے صارفین کو رعایت ملے گی. لاہور ہائی کورٹ اغوا کے مقدمے میں ملوث ملزم کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ذیشان رضا عدالت میں پیش. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے مغوی کی بازیابی کے لیے 2 ہفتے کی مہلت مانگ لی. جسٹس طارق سلیم نے مدعی مقدمہ خورشید بی بی کی درخواست پر سماعت کی. سماعت 2 ہفتے کے لیے ملتوی. جنرل ہسپتال میں آئے روز لڑائی جھگڑوں اور ہنگامہ آرائی کے واقعات. ہسپتال انتظامیہ کا سیکیورٹی الرٹ. پولیس کو ہنگامی مراسلہ ارسال کر دیا. ایم ایس کا ایس پی ماڈل ٹاؤن کو فوری اقدامات کے لیے خط. صبح شام اور رات تینوں شفٹوں میں مستقل پولیس پیٹرولنگ کی تجویز. مراسلے کی کاپی آئی جی پنجاب، ڈی آئی جی آپریشنز اور دیگر اعلیٰ حکام کو بھی ارسال.
سیکیورٹی گارڈز کے کانٹریکٹ میں اضافہ، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے کانٹریکٹ میں 4 ماہ کی توسیع۔ کانٹریکٹ میں توسیع ہونے کے بعد اب بقایا جات بھی جاری ہوں گے۔ کانٹریکٹ میں 30 جون تک توسیع کی گئی۔ صوبے بھر کے اسکولوں میں موجود سیکیورٹی گارڈز کے کانٹریکٹ جنوری میں ختم ہوئے تھے۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی بڑی کامیابی، بیورو میں پرورش پانے والا شہریار پاک فوج میں بھرتی۔ چیئرپرسن سارہ احمد کہتی ہیں کہ ہر بچے کو محفوظ ماحول، معیاری تعلیم کی فراہمی ہمارا عزم ہے۔ شہریار گزشتہ 1 دہائی سے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی سرپرستی میں ہیں۔ شہریار کو تعلیم، تربیت اور کردار سازی کے مواقع بھی فراہم کیے گئے۔